अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त तारिक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारिक नरा, जिस पर मैं आप लोगों को तीतर के मुतालिक मुफीद बातें बताता रहता हूं। दोस्तों, एक तो आज दोस्तों के कमेंट्स के जवाबात हैं वो देने, और दूसरा एक नई बीमारी आई है, इसके मुतालिक भी आप दोस्तों को बताना है। वो बीमारी ये है कि ये मेरा तीतर भी उसी बीमारी का शिकार है कि तीतर की आंखों में पानी आ जाता है और इसकी नज़र ऐसे लगता है कि कम है। इसको खुराक खाने में ना बड़ा मसला बनता है और अक्सर इसको खुराक नज़र ही नहीं आती। तो इसमें एक तो जो तीतर है ना, ये दो किस्म का आता है पानी, ये बताता हूँ आपको। एक पहले बता दूँ कि तीतर जो है ना अपना सर अपनी कमर पे, आँख जो है वो अपनी कमर पे आँख वाली जगह रगड़ता रहता है, और दूसरा जो है वो थोड़ा सा गहरा पानी होता है। लेकिन आजकल जो आ रहा है इसमें एक तो झाग बन जाती है आँख पे, और वो जो तीतर है ना, अगर आप इसको खुराक डालेंगे ना तो वो दूर से ही चोंच को मारेगा, ऐसे लगेगा कि उसको सही नज़र ही नहीं आ रहा। तो इसकी एक तो अगर आपने खुराक जो है ना, जब आपने इसको खुराक डालनी है, खुराक वो अगर नहीं खा रहा तो आप इसकी आंखें चेक करोगे तो आपकी इसकी आंखों पे आपको झाग नज़र आएगी। आपने रुई की मदद से या कपड़े की मदद से उस झाग को साफ़ कर लेना है, वो खुराक तो खाना शुरू कर देगा, उसको नज़र भी सही आना शुरू हो जाएगा। बाकी इसका जो प्रॉपर इलाज है वो इसका ये है कि आप ले लें वेब्रामाइसिन कैप्सूल, और पानी में हल करके, एक गिलास पानी में एक कैप्सूल हल कर लें छोटे गिलास में, और वो जो है इनके आगे डाल दें तो वो पीता रहेगा, तो ऐसा ऐसा ख़त्म हो जाएगा। अगर फिर भी नहीं ख़त्म होता तो 2 दिन आप वेट कर लें। तीसरे दिन जो पूरा कैप्सूल है वो आटे में मिक्स करके उसका पाउडर निकाल के ना, तो वो वेब्रामाइसिन का कैप्सूल आप आटे में मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद उसकी गोलियां बना लें। गोलियां बना के 2 बनती हैं या 3 बनती हैं, वो आप उसको खिला देंगे तो इंशाल्लाह इसका जो है ना वो ये मर्ज़ ख़त्म हो जाएगा। तो अब चलते हैं आप दोस्तों के कमेंट्स की तरफ। पहला कमेंट है, भाई मेरे तीतर अंडे देते हैं लेकिन बच्चे नहीं देते, अंडे ख़राब कर देते हैं। इसमें आपने वजाहत ये नहीं की कि क्या आपकी मादा जो है वो प्रॉपर खुराक जो है बैठी रहती है, टाइम पूरा हो जाता है, अंडे ख़राब हो जाते हैं, या फिर वो अंडों पे खुराक जो है ना प्रॉपर तरीके से बैठती नहीं है, उसकी वजह से भी ख़राब हो सकते हैं। या मादा जो है वो अंडे इधर उधर कर देती है, नीचे अंडे अपने सारे नहीं लेती, उसकी वजह से भी चांस हो सकता है अंडे ख़राब होने का। और एक चीज़ ये है कि अंडे अनफर्टाइल हों, उसमें जो है ना बच्चा ना बनता हो, मादा पूरे टाइम पे बैठती हो लेकिन उसके बावजूद भी बच्चे ना निकलते हों, तो उसमें अंडों की फर्टिलिटी का मसला आ जाता है। तीसरी बात आ जाती है टेम्परेचर का, यानी जो मतलूबा टेम्परेचर होता है उससे टेम्परेचर लो रहे या ऊपर रहे, ऊपर चला जाए तो भी अंडों से बच्चे नहीं निकलते। अब यहाँ पे मुझे समझ ये नहीं आ रही कि आपके साथ जो मसला आ रहा है वो इनमें से कौन सा मसला आ रहा है। या तो आपका हर बार अंडे ख़राब कर देते हैं तीतर, हर बार मादा खुराक भी बैठती है अंडे ख़राब हो जाते हैं, तो इसका मतलब है कि आपके नर में मसला है, वो अंडों में बुत नहीं बनता। जिस तरह कहते हैं ना कि वो बुत नहीं बनता, जिसको अंडे अनफर्टाइल कहते हैं। बाकी बाज़ दफ़ा कुछ परिंदे जो है ना घोंसले को ख़राब करके अंडे इधर उधर कर देते हैं, जिसकी वजह से वो फिर अंडे चूँकि मादा के नीचे होते नहीं हैं, उनको मतलूबा टेम्परेचर मिलता नहीं है, तो उसकी वजह से भी अंडे जो है ना वो ख़राब हो जाते हैं, या उनके अंदर पहले बच्चा बना हुआ होता है तो वो बच्चे मर जाते हैं। ये थोड़ा सा तफसील के साथ आपने बताना है। उसके बाद जो है अगला कमेंट है, तारिक भाई मेरे साथ 4 तीतर हैं, छोटे बच्चे पाले हैं, तकरीबन 4 माह के हो गए हैं, एक तीतर बीमार हो गया है, इसके लिए क्या दवाई देनी है। अच्छा, तो भाई ये बीमार हो गया, उसकी कुछ निशानी आप बताते, या आप मेरे चैनल पे जाते, मुख्तलिफ़ किस्म की वीडियो पड़ी हैं, उन निशानियों को मैच करते, उसके बाद ही उसके हिसाब से इलाज आप करते। क्योंकि बीमारी, बहुत सी बीमारियां होती हैं। अब उसको जो मसला है हो सकता है बुखार का हो, तो मैं उसको कहूँ कि उसका गला ख़राब है, मैं उसको आपको जो है ना वो गले की दवाई बताऊँ, आप गले की दवाई करते रहो तो हो उसको बुखार, या उसके गले का मसला हो और मैं आपको कहूँ कि भाई उसको बुखार है, तो आप बुखार वाली दवाइयाँ करते रहें, तो उसका तो आपको रिज़ल्ट नहीं ना मिलना। तो इसलिए कोशिश ये किया करें कि जब भी आप अपने परिंदे का, आपका परिंदा बीमार होता है, तो आप थोड़ा सा ना डिटेल के साथ मुझे बताया करें,
تاکہ میں ان نشانیوں کو دیکھ کے آپ کو اندازاً یہ بتا سکوں کہ اس کو یہ بیماری ہو سکتی ہے، کیونکہ جب پرندہ سامنے ہوتا ہے تو پھر تو اس کی کنڈیشن سے کافی حد تک یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کو کیا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ لیکن جب پرندہ آپ کی آنکھوں کے سامنے نہیں ہوتا تو اس وقت یہ اندازہ لگانا مشکل ہوتا ہے کہ اس کو کیا بیماری ہو سکتی ہے۔ آپ تھوڑا سا ڈیٹیل کے ساتھ بتائیں گے تب ہی مجھے جا کے نا اس کی سمجھ آئے گی۔ باقی یہ ویڈیوز پڑھی ہیں، کافی ویڈیوز پڑھی ہیں، آپ ان کو دیکھیں، ان کی نشانیاں جو ہیں، کیونکہ میں ہر مرض میں تشخیص کے لیے، مرض کی تشخیص کرنے کے لیے، یہ جاننے کے لیے کہ یہ اس کو کیا مسئلہ ہو سکتا ہے، اس کا علاج بتانے سے پہلے اس کی تشخیص بھی بتاتا ہوں، علامات بتاتا ہوں۔ آپ نے علامات کو میچ کر کے ہی اس حساب سے ہی جو ہے نا وہ علاج کرنا ہوتا ہے۔ تو اس کے بعد ہے السلام علیکم طارق بھائی، ایک پیئر نے پورے سیزن میں بریڈ نہیں کی، دوسرے نے 24 دن کے بچے الگ کیے، اب وہ کراس کر رہا ہے، تیسرے نے پہلے 2 بار انڈے خراب کیے، اس ٹائم گرمی زیادہ تھی، بچے انڈے میں مر گئے، اب پیئر نے 2 انڈے دیے ہیں، یہاں اب بھی گرمی ہے۔ تو اس میں آپ نے بھائی پوچھا کیا ہے؟ گرمی جو ہے وہ گرمی کا تو میرے پاس جو ہے نا علاج اس طرح کا نہیں ہے۔ ہاں البتہ آپ مصنوعی طریقے سے گرمی کو کام کر سکتے ہیں، لیکن یہ تو قدرت کا کام ہے کہ گرمی زیادہ اور کام کرنا اسی کے باس میں ہے، میرے باس میں نہیں ہے۔ پر جی مجھے یہاں پہ کوئی ایسی بات نہیں لگی کہ آپ نے جو بات پوچھی ہو اس سوال کا جواب جو ہے نا میں دے سکوں جو آپ نے پوچھا ہے، لیکن مجھے یہاں پہ آپ کا کوئی سوال نہیں لگتا۔ تو اس کے بعد ہے السلام علیکم سر، میرے ایرانی تیتر بریڈر 4 جوڑا 4 ماہ پہلے لیا ہے، وہ بریڈ نہیں کر رہا، تیتر پکڑتا ہے، مادہ بیٹھتی نہیں اور ادھر ادھر بھاگتی ہے۔ بھائی پچھلی ویڈیو جو کل کی ویڈیو میں نے اپلوڈ کی ہے نا، تو اس ویڈیو میں آپ کو جو ہے نا پورا جواب بڑی تفصیل کے ساتھ مل گیا ہوگا۔ طارق بھائی، تیتر خوراک نہیں کر رہا اور وائٹ بیٹ کر رہا ہے، اچھا معدے کی گرمائش کی وجہ سے میں نے تیتر کو ٹڈا زیادہ کھلائی ہے، کل شاید اس کی وجہ سے نا پلیز۔ اچھا یہ آپ کا تیتر جو ہے نا وہ سفید بیٹ کر رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خوراک بھی نہیں کھا رہا، اور جو خوراک اس کے پیٹ میں ہے وہ ہضم نہیں ہو رہی۔ یہ 2 وجوہات ہیں جس کی وجہ سے پرندے کو بخار بھی ہو گیا ہے۔ تو اب آپ نے 3 چیزوں کا خیال رکھنا ہوتا ہے۔ ایک، آپ نے کوشش کرنی ہے بخار کو کنٹرول کریں۔ دوسری بات یہ ہے کہ چونکہ آپ کا پرندہ خوراک نہیں کھائے گا تو اس کے اندر ویکنس پیدا ہوگی، وہ کمزور ہوتا جائے گا۔ تو اس خوراک کی جو ضروریات ہیں یا خوراک کی جو کمی ہے اس کو بھی آپ نے کسی طریقے سے پورا کرنا ہے، اور کرنا اس طریقے سے ہے کہ وہ خوراک مزید جا کے پرندے کے پیٹ میں سٹور نہ ہو، کیونکہ پہلے ہی سٹور ہو چکی ہوگی، تو اب اگر زیادہ ہوگی تو پھر مسائل بڑھ جائیں گے۔ اور جو تیسری چیز ہے وہ جو مطلب خوراک آپ نے کسی طریقے سے دینا ہے، بخار کو کنٹرول کرنا ہے، اور ان چیزوں کا خاص طور پہ آپ نے خیال کرنا ہے۔ اب خوراک جو ہے، پہلی تو بات ہے پرندہ کھائے گا نہیں، اگر تھوڑا بہت اس کا دل کرتا بھی ہے تو آپ تھوڑا سا آٹا پانی میں ملا کے نا وہ تھوڑا سا اس کو ڈالتے رہیں، اور ساتھ ہی بخار کے لیے کافی ہیں، یہ بروفن بھی ہے، اس کے بعد کالکس ہیں، اس کے بعد باقی بھی ہیں، پیناڈال ہے، کافی چیزیں ہیں، آپ ان میں سے کوئی بھی چیز تھوڑی تھوڑی کر کے استعمال کریں۔ باقی اس کو بیٹ کو چیک کرتے رہیں، جب آپ کو لگے کہ اس کی بیٹ بہتر ہو رہی ہے، تھوڑا اس میں مواد آ رہا ہے، پہلے اس کی جو بیٹ ہوگی نا وہ سفید اور بالکل پتلی ہوگی پیچس ٹائپ، اور اس میں شاید تھوڑا بہت جو ہے نا مواد آ رہا ہوگا، تو یہ مواد آہستہ آہستہ بڑھتا جائے گا، بیٹ موٹی ہوتی جائے گی، اس میں آپ کو نا کلر میں آپ کو تھوڑا سا مواد نظر آئے گا، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا تیتر بہتری کی طرف جا رہا ہے۔ اب مسئلہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم خوراک کے ذمہ لگا دیتے ہیں، بعض دفعہ ان کو اندر انفیکشن ہو جاتا ہے، جیسے آنتوں کا خراب ہو جانا، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کی جو آنتیں ہیں وہ کام نہ کر رہی ہوں۔ 2-3 چیزیں ان میں سے ایک ہے، میرے خیال میں اگر آپ یہ طریقہ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا جو تیتر ہے نا وہ سیٹ ہو جائے گا۔ لیکن ایک چیز کا آپ نے خیال کرنا ہے
کہ کوئی بھی زبردستی ٹھوس خوراک اس کو نہیں دینی۔ آپ کچھ تیتر ایسے ہوتے ہیں ان کا گلا جو ہے سوج جاتا ہے، آپ گلے والی جگہ پہ ہاتھ رکھیں گے نا تو وہ بھی بعض دفعہ سوج جاتا ہے، جب سوج جاتا ہے تو پھر خوراک کھانا پرندہ بند کر دیتا ہے اور ساتھ اس کو بخار بھی ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو ایسی کنڈیشن میں اگر اس کو تھوڑی بہت بھوک ہوتی بھی ہے تو وہ پھر بھی خوراک نہیں کھاتا، کیونکہ اس کے گلے میں جو ہے نا درد ہوتا ہے۔ یہ دیکھ لیں آپ کہ اس کے گلے والا مسئلہ ہے یا بخار والا ہے، تو اس حساب سے آپ اس کی ٹریٹمنٹ کریں گے۔ اگر گلے کا کوئی مسئلہ ہے نا تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ گلے کے لیے ایتھروسین گولی تھوڑی سی اس کو پیس کے پاؤڈر بنا کے وہ اس کے منہ میں ڈال دیں، یا اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں اس کی سانس والی نالی میں نہ چلی جائے تو آپ خوراک میں آٹا بنا کے تھوڑی سی گولی بنا کے نا اس میں مکس کر کے وہ آپ نے دیکھ لینا، اس میں اس کو ڈال لینا ہے۔ لیکن پہلے آپ نے یہ دیکھ لینا ہے کہ اس کا جو باہر والا پوٹ ہے وہ فل تو نہیں بھرا ہوا۔ اگر فل بھرا ہوا ہے تو وہ پھر آپ کوشش کریں کہ پاؤڈر ہی ڈالیں، اس میں مزید جو ہے نا خوراک اس کو کھلانے کی کوشش نہ کریں۔ تو یہ تو تھے آپ کے جو ہے نئے کمنٹس۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔